أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میری شان مکہ، میری جان مدینہ، میری پہچان پاکستان، پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. کروڑوں دلوں کی جان چاہت فتح علی خان، all the way from لاہور پاکستان. آپ سب کو میری طرف سے رمضان شریف کی بہت بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ پوری دنیا میں، پورے گلوب میں دل کی گہرائیوں سے خوب عبادت کریں، خوب دعائیں مانگیں، اور جن سے آپ نہیں بولتے ان کو فون کر لیں، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یا نبی سلام لے کر، یا نبی سلام لے کر، یا رسول سلام لے کر، یا رسول سلام لے کر، یا نبی سلام لے کر، یا حبیب سلام لے کر، یا نبی سلام لے کر، یا نبی سلام لے کر، یا رسول سلام لے کر، یا حبیب سلام لے کر، رحمتوں کے تاج والے، رحمتوں کے تاج والے، دو جہاں کے راج والے، عرش کی معراج والے، آسیوں کی لاج والے، رحمتوں کے تاج والے، یا نبی سلام لے کر، یا رسول سلام لے کر، یا حبیب سلام لے کر، عرش کی معراج والے، عرش کی معراج والے، دو جہاں کے راج والے، یا نبی سلام لے کر، زندگی ہے ان کا صدقہ، زندگی ہے ان کا صدقہ، بندگی ہے ان کا صدقہ، روشنی ہے ان کا صدقہ، روشنی ہے ان کا صدقہ، ہر خوشی ہے ان کا صدقہ، یا نبی سلام لے کر،
يا نبي سلام لك، يا رسول سلام لك، يا حبيب سلام لك. زندگی ہے ان کا صدقہ، زندگی ہے ان کا صدقہ، بندگی ہے ان کا صدقہ، روشنی ہے ان کا صدقہ. يا رسول سلام لك، يا رسول سلام لك، يا رسول الله، یہی میری زندگی ہے. يا رسول الله، يا رسول الله، یہی ہے میری زندگی، میری بندگی ہے، یہی میری بندگی ہے، اسی آرزو میں جینا، اسی آرزو میں جینا، اسی آرزو میں مرنا، اسی آرزو میں مرنا. يا نبي سلام لك، يا نبي سلام لك، يا رسول سلام لك، يا حبيب سلام لك، يا حبيب سلام لك. زندگی ہے ان کا صدقہ، بندگی ہے ان کا صدقہ، روشنی ہے ان کا صدقہ، ہر خوشی ہے ان کا صدقہ. يا نبي سلام لك، يا نبي سلام لك، يا رسول سلام لك، يا حبيب سلام لك. شكرياً بہت انانی. اگر جو غلطی ہوئی ہو تو معافی چاہتا ہوں. خوب شیئر کیجئے گا، خوب کمنٹس کیجئے گا. السلام علیکم.